دیپال پور سے انتہائی افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر چرچ کلونی میں مسیحیوں کو وارننگ دے دی گئی ہے کہ یہ کوئی یورپ کا ملک سینٹ جانز کیتھولک چرچ نہیں ہے بلکہ اسلامی ملک ہے، کوئی بھی سیکیورٹی آپ کو ہم سے بچا نہیں سکتی۔ تفصیلات کے مطابق دیپال پور کے علاقے چرچ کلونی میں سینٹ جانز کیتھولک چرچ کی سنگ بنیاد والی تختی پر چند شرپسند عناصر کی جانب سے مسیحیوں کو تحریر لکھ کر وارننگ دے دی ہے، جبکہ علاقہ انچارج بابو رضوان اگسٹین جمیل گل نے موقع پر موجود گواہان جن میں چودھری بشیر مسیح ولد پریم مسیح، یوسف مسیح ولد یونس مسیح اور چودھری واجد مسیح ولد نذیر مسیح کے ہمراہ تھانہ سٹی دیپال پور میں مقدمہ درج کروانے کی درخواست دائر کر دی گئی ہے، جس میں انہوں نے اعلی احکام سے مسیحوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے مدد کی اپیل کی ہے اور کہا ہے کہ مقدمہ درج کر کے اس حرکت کو کرنے والے شرپسند عناصر کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تھانہ سٹی دیپال پور نے ایف آئی آر درج کر کے کارروائی شروع کر دی ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں لاہور کے علاقے رائون روڈ پر واقعہ بھوبتیا میں بھی چرچ پر پتھراؤ کیا گیا تھا۔